الحمد لله رب العالمين خالق السماوات والأرضين أفضل الصلاة وأكمل السلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدٍ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ صدق الله العظيم صدق رسوله النبي الكريم محترم ناظرین و سامعین گزشتہ جمعہ پر ہم نے سورہ حدید کی آیت کریمہ أَلَمْ يَعْلِ لِلَّذِينَ وہ مشہور آیت ہے اس پر گفتگو کی تھی اس کا مفہوم یہ تھا کہ ابھی تک ایمان والوں پر وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے خوف سے جھک جائیں اور اللہ نے جو نازل فرمایا ہے قرآن کریم اس کی طرف مائل ہو جائیں اس کا مفہوم تھا تو اس سلسلہ میں گزارش یہ کی تھی کہ ان حالات میں کہ آج ہماری مساجد میں جمعہ نہیں ہو رہا جماعتیں نہیں ہو رہی اور ہم جس کرب سے گزر رہے ہیں اور جس دکھ کا ہمیں برداشت کرنا پڑ رہا ہے یہ یقیناً بہت ہی ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ ہم سوچیں کہ ہم نے کہیں کوئی سستی کی ہے غلطی کی ہے کوتاہیاں کی ہیں اس آیت کریمہ میں بھی اللہ تعالیٰ جل وعلا شانہ نے ہر انسان کو یہ حکم دیا ہے ایمان والے کو یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو اتقوا اللہ اللہ سے ڈرو اور ڈرنے کا مقصد کیا ہے آگے وضاحت فرمائی کہ وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدٍ اور تم میں سے ہر آدمی سوچے کہ میں نے کل کے لیے کیا کیا ہے کیا تیاری کی ہے یہ ڈر ہے اصل میں کہ کل ہم نے اللہ کے حضور حاضر ہو کے جواب دہ ہونا ہے ہم سے پوچھا جائے گا کہ تم نے زندگی کیسے گزاری وقت کیسے خرچ کیا جوانی کیسے گزاری اور یہ مال کیسے کمایا اور کہاں خرچ کیا ہر چیز کا حساب لیا جائے گا پوچھا جائے گا وقت کا عمر کا صحت کا دولت کا اولاد کا جو بھی انسان دنیا میں اعمال کرتا ہے ہر ایک کے بارے میں سوال ہوگا تو فرمایا یہ جا رہا ہے کہ تم میں سے ہر آدمی یہ سوچے کہ کل جو ایگزام آنے والا ہے جو آزمائش آنے والی ہے جو سوال و جواب ہونے والے ہیں ان کے بارے میں کوئی تیاری کی ہے اپنے آپ کو اس کے لیے تیار کیا ہے یہ اصل میں تقویٰ بھی ہے انسان کو یہ احساس اس کے اندر پیدا ہو جائے کہ میں نے اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے اور پھر اس کی حاضری کا کوئی ٹائم مقرر بھی نہیں ہے کسی وقت بھی وہ بلاوا آ سکتا ہے مطلب یہ ہوا کہ پھر انسان کو ہر وقت تیار رہنا چاہیے شاید کل ہی مجھے موت آ جائے آج ہی موت آ جائے میرا وقت پورا ہو جائے اور میں نے جو اپنی لائف گزاری ہے اس کے بارے میں نے بتانا ہے اب یہ تیاری جو ہماری ہے کہ نہیں ہے کہ ہم میں سے ہر آدمی سوچے اور اگر یہ سوچ ہماری بیدار ہو جائے جو قرآن کرنا چاہتا ہے جو قرآن کا مقصد ہے کہ ہر آدمی اپنی جو اس کا پاسٹ ہے ماضی ہے جو گزار چکا ہے وقت اس کے بارے سوچے کہ اس نے کیا کیا اور فیوچر کے بارے میں اس کی کیا پلاننگ ہے اور خاص طور پہ جو فیوچر ہے کل کا کل سے مراد یہاں ہے کہ اس کی موت کے بعد کا اصل میں فیوچر ہے جس میں اس لائف کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم نے زندگی کیسے گزاری تھی اس کے متعلق جب آدمی تیاری کر لے تو جس کا مطلب وہ صحیح آدمی ہے تو اس کے اندر تقویٰ پیدا ہو گیا ہے پرہیزگاری آ گئی اللہ کا خوف آ گیا اور قرآن کریم میں سورۃ طلاق میں بڑے واضح الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا
وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, کہ جو اللہ سے ڈرا اس نے اپنے اندر تقویٰ پیدا کر لیا, اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستہ نکال دیتا ہے. بڑی سے بڑی مشکل آ جائے تو اس سے نکلنے کا جو سلوشن ہے, راستہ ہے, ذریعہ ہے, وہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے پیدا فرما دیتا ہے. وہ کس چیز کے لیے؟ اسی تقویٰ کے ذریعے. یہ احساس اگر پیدا ہو جائے نا کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے اور ہم نے کل اس کے حضور میں جواب دہ ہونا ہے, ہم سے پوچھا جائے گا ہم نے جو کچھ کیا ہے, یہ احساس آ جائے بس, تو یجعل لہ مخرجا, پھر اس کے لیے راستہ نکل آئے گا. اب پرابلم ہمارا کیا ہے کہ ہم نمازیں بھی پڑھتے ہیں, روزے بھی رکھتے ہیں, وظائف بھی کرتے ہیں, قرآن کی تلاوت بھی کرتے ہیں, ذکر و اذکار بھی کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود ہمارے اندر تبدیلی نہیں آتی. جیسا کہ سلطان العارفین حضرت سخی سلطان باؤ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنے ایک کتاب میں تصنیف میں فرماتے ہیں کہ مجھے اس قوم پر تعجب ہے کہ نمازیں بھی پڑھتے ہیں, قرآن کی تلاوت بھی کرتے ہیں, ذکر بھی کرتے ہیں, اور فقہ بھی پڑھتے ہیں, حدیث بھی پڑھتے ہیں, لیکن اس کے باوجود نہ جھوٹ بولنا چھوڑتے ہیں, نہ حسد کرنا چھوڑتے ہیں, نہ غیبت چھوڑتے ہیں, اور فرماتے ہیں کہ اس طرح کی جتنی بھی برائیاں ہیں ان سے باز نہیں آتے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ذکر بھی کرتے ہیں, قرآن کی تلاوت بھی کرتے ہیں, حدیث کا مطالعہ بھی کرتے ہیں, فقہ بھی پڑھتے ہیں. ان کا اشارہ ہے ایک عام لوگ ہیں اور دوسرے خواص ہیں, علماء ہیں, ان کو بھی اس میں آپ نے شامل فرمایا کہ اس قدر علم ہونے کے باوجود, فقہ حدیث قرآن پڑھنے کے باوجود, ذکر و اذکار کرنے کے باوجود, وظائف پڑھنے کے باوجود, وہ جھوٹ بولنے کو نہیں چھوڑتے, غیبت کرنے کو نہیں چھوڑتے, حسد سے نہیں باز آتے, تو اس کی کیا وجہ ہے؟ تو سلطان العارفین اس کا پھر آگے سے جواب ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اخلاص کے ساتھ اللہ کا نام نہیں لیتے, اخلاص کے ساتھ اللہ کا ذکر نہیں کرتے. وہ جو تقویٰ جس کو قرآن ہم سے تقاضا کرتا ہے, وہ اخلاص کا نام ہے. یعنی دل میں یہ بات آ جائے کہ ہم نے اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے, اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے, اس سے اخلاص پیدا ہوتا ہے. اور پھر اس کا جو اخلاص کا اور تقویٰ کا ثمر ہے اور اجر ہے وہ کیا ہے؟ ایک تو فرمایا کہ تمہارے لیے مخرج نکال دیا جائے گا, نکلنے کا راستہ نکال دیا جائے گا کسی بھی بڑی سے بڑی مشکل. بس یہ کرونا ہے, یہ اس وقت ہمارے اوپر عذاب آیا ہوا ہے, اللہ کی ناراضگی ہے ہمارے اوپر, ہم اس وقت پھنسے ہوئے ہیں, ہمارے کاروبار ٹھپ ہو چکے ہیں, مساجد بند ہو چکی ہیں, سفر کی سہولتیں, آپس میں ملنا جلنا, ابھی آج ایک ہمارے بزرگ فوت ہوئی ہیں یہاں سینٹ پولز روڈ پہ, تو اب انسان دیکھے کس طرح جا رہے تھے دنیا سے, اگر یہ حالات نہ ہوتے تو آج ہزاروں آدمی ان کے جنازے میں ہوتے, ان کی ساری برادری اکٹھی ہوتی, ہزاروں نہیں تو سینکڑوں تو کم از کم ضرور ہوتے, پھر ان کے لیے محفل ہوتی ختم شریف کی, گل ہوتے, تو یہ سب چیزیں مفقود ہو چکی ہیں, ہم ان سے محروم ہو چکے ہیں, ہم اپنے پیاروں سے, ہمارے پیارے ہم سے بچھڑ رہے ہیں اور ہم ان کا چہرہ تک نہیں دیکھ سکتے. تو اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے اخلاص کے ساتھ اللہ کا نام ہم نہیں لیتے, اخلاص کے ساتھ ہم اللہ کا ذکر نہیں کرتے, اللہ کی رضا کے لیے ہم کوئی کام نہیں کرتے, ہم جو بھی کام کرتے ہیں دکھلاوے کے لیے, ہمارے اندر ریاکاری ہوتی ہے, دکھلاوا ہوتا ہے, تو یہ چیزیں ہمیں چھوڑنی ہوگی, پھر ہمارے اندر یہ اللہ کا ڈر پیدا ہوگا, اس کا خوف پیدا ہوگا, اسی کے لیے, اس کی ذات کے لیے, اس کو راضی کرنے کے لیے ہم سارے جب کام کریں گے تو پھر ہمارے معاملات میں آسانیاں پیدا ہوں گی. اور سب سے بڑا جو ہمارے لیے ہے نا مسئلہ اس وقت, رزق کا مسئلہ, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو اللہ سے ڈرا, ہمیں یتق اللہ یجعل لہ مخرجا, اس کے لیے ایک تو فرمایا کہ اس کا مخرج مشکل سے نکلنے کا وہ بھی اللہ تعالیٰ فرما دیتا ہے, اور وہ یرزقہ من حیث لا یحتسب, اور اسے وہاں سے رزق عطا کیا جاتا ہے جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا. ان سب سے بڑا مسئلہ تو رزق کا ہے, مسائل ہیں یہی ہمارے, جاب نہیں ہے جی, پیسہ نہیں آ رہا, کاروبار نہیں چل رہا, تو فرمایا گئے تو اللہ نے اپنے ذمہ لیا ہے کہ جو اللہ سے ڈرا, اس نے تقویٰ اختیار کیا, اللہ تعالیٰ اس سے رزق کا وہاں سے اہتمام کرے گا کہ جو اس کے خیال میں بھی نہیں ہوگا. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَّهِ فَوَ حَسْبُهُ, اور جس نے اللہ کی ذات پر توکل کیا اللہ اس کے لیے کافی. اب ہمارا توکل اللہ کی ذات پر نہیں ہوتا, ہم توکل کرتے ہیں اپنے اوپر,
इंतज़ार करते हैं, अपने दोस्तों पर इंतज़ार करते हैं। ठीक है, दुनिया के मामलात भी होते हैं, लेकिन असल जो देने वाली ज़ात है वो अल्लाह की ज़ात है। तो उसकी ज़ात पर भरोसा और तवक्कुल और इंसान की तवज्जो उधर होनी चाहिए। और इंसान जब उसके लिए उस तरफ तवज्जो कर लेता है तो फिर उसके लिए आसानियाँ पैदा हो जाती हैं। मैं यत्तकिल्लाह यजअल्लहु मिन अम्रिही युसरा, जो अल्लाह से डरा, तकवा इख्तियार किया, उसके सारे कामों में आसानियाँ पैदा हो जाती हैं। हर काम उसका अल्लाह ताला आसान फरमा देता है। ज़ालिक अम्रुल्लाह अंज़लहु इलैकुम, ये अल्लाह का हुक्म है कि उसने तुम्हारी तरफ नाजिल किया है कि अल्लाह से डरो, इखलास पैदा करो, नीयतें साफ करो, अपने इस्लाह करो अंदर की बातिन की। हमारे हुजूर इसलिए तशरीफ लाए दुनिया में, हुजूर ने फरमाया कि मैं इसलिए आया हूँ कि ताकि तुम्हारे अखलाक को दुरुस्त करूँ, तुम्हारे अंदर को साफ करूँ, पाक करूँ तुम्हें। और जब ये इंसान कर लेता है, फरमाया यत्तकिल्लाह युकफ्फिर अनु सय्यातिही, जो अल्लाह से डर जाता है अल्लाह ताला उसके गुनाह मिटा देता है सारे। हम समझते हैं ना, हमने बड़े गुनाह किए हैं, हम बड़े गुनाहगार हैं, हमारी बख्शिश होगी या नहीं। फरमाया नहीं, तुम्हारी अपनी ज़िंदगी में वो पॉइंट ले आओ जिसको मैंने लास्ट फ्राइडे कहा था टर्निंग पॉइंट, यानी वो हम वापस तो लौटें अल्लाह की तरफ, रजू तो करें उसकी तरफ। फरमाया जो डर गया और मेरी तरफ रजू किया उसके लिए फिर मैं उसके वजह कफिर आनो सही आती उसके सारे गुनाह मैं एक आने वाले में मिटा देता हूँ और कलम में अफ फेर देता हूँ, उससे माफ़ कर देता हूँ। इसीलिए फरमाया ना, जो अल्लाह के बंदे हैं ना, वो जब अल्लाह से वो डरते हैं तो यदऊना रब्बहु खौफं व तमा, अपने रब को खौफ और तमा, यानी एक तो अल्लाह का डर होता है, दूसरा उम्मीद होती है कि अल्लाह हमें माफ़ कर देगा, उसकी रहमत पर उम्मीद रखते हुए वो अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं। तो अल्लाह पाक फरमाता है मैं माफ़ कर देता हूँ, मेरे से तुम माफ़ी मांगे, मुझे खुशी होती है कि मेरा बंदा वापस आ गया है, मेरी तरफ लौट के आ गया है। तो मोहतरम नाज़रीन सामईन, ये हमारे लम्हा फिक्रिया है, ये लम्हात जो हैं हम इस जो इन दिनों में गुजार रहे हैं, हम सच्ची तौबा करें, अल्लाह से माफ़ी मांगे गुनाहों की, बख्शिश तलब करें अपने मौला से कि मौला हमने गलतियाँ की, हमने कोताहियाँ की, हमने तेरी याद से हम गाफिल रहे, तू हमें माफ़ कर दे और आइंदा हम सुस्ती नहीं करेंगे। ये जब दरमियान में लॉकडाउन ख़त्म हुआ था ना, तो हमारा ख्याल था कि मस्जिद नमाज़ी उससे भर जाएगी और लोग जो है अल्लाह की तरफ रजू करेंगे, लेकिन नहायत अफसोस से कहना पड़ता है कि जब ये थोड़ी छुट्टी मिली तो मसाजिद की तरफ लोग नहीं आए, रेस्टोरेंटों की तरफ दौड़े, खाना खाने के लिए लाइने लगी हैं लेडीपुर रोड पर, और इधर मसाजिद की तरफ लोगों ने तवज्जो नहीं की। तो ये हमारी हालत है, यानी जब हमें छूट मिलती है तो हम अल्लाह को भूल जाते हैं, जब पकड़ होती है उस वक्त अल्लाह को याद करते हैं। तो इंसान वो होता है समझदार कि जब अच्छे हालात हों उस वक्त अपने मालिक को याद करें। तो अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए और अपनी इस्लाह करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाह सैयदिल मुर्सलीन।